अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान वर्ड बाय वर्ड और आबिद राजा चैनल की तरफ से मैं सूरतुल मुल्क आपको पढ़ना सिखाऊंगा। बहुत से दोस्तों ने गुजारिश की थी कि सूरह मुल्क भी हमें अपलोड कर दे ताकि हम पढ़ना सीख सकें, इसलिए आज मैं इसको भी अपलोड कर रहा हूँ। ये दो हिस्सों में होगी, इसके दो लेसन बना के शेयर करूँगा ताकि आप लोग पढ़ सकें। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हर वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें, कमेंट्स वगैरह कर दिया करें, सब्सक्राइब करें। ये बेल बटन का निशान है, इस पर क्लिक करें ताकि डेली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो आज का जो लेसन है हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल मुल्क मक्किया, 30 आयात हैं और 2 रुकू हैं इसके, और 29वें पारे की पहली सूरा है ये। तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तबारा, तबारा कल, काफ ज़बर लाम कल, तबारकल्ला, ज़ाल ज़ेरिया ज़ी, तबारकल्लज़ी बियदिहिल, बिया बियदी, बियदिहिल मुल्क, मीम पेश लाम मुल्क, या मुल्क पढ़ेंगे तो काफ पेशकू को भी पढ़ना पड़ेगा। बियदिहिल मुल्क। इसको हिफ्स करने का तरीका बता दूं आप लोगों को कि ये तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क तक 5 दफ़ा या 10 दफ़ा देख के पढ़ें। मेरे साथ पढ़ते रहें बेशक बार बार, और फिर इसको ज़ुबानी 3-4 बार पढ़ें। फिर आगे ये यहाँ से आयत के एंड तक ये 5 दफ़ा देख के पढ़ें, और फिर शुरू से यहाँ तक 5 दफ़ा देख के पढ़ें और ज़ुबानी पढ़ें। ऐसे ही सारी आयतें पढ़ते जाएँ। आपको ज़रूरी नहीं है एक ही दिन में आप याद करें, 4-5 दिन में ये पहला लेसन याद कर लें, 10 दिन में फिर दूसरा भी 10 दिन में याद कर लें, और डेली नमाज में ये पढ़ा करें ताकि आपको याद रहे। तो तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा, वा हापिशु, वहु वाउ ज़बर वा, वहुवा अला कुल्ली शैइन, शैइन क़दीर, क़दीर, शैइन क़दीर। निल्लज़ी, अल्लज़ी भी और निल्लज़ी, नून ज़ेर लाम, नील यहाँ पे छोटा सा नून है, ये देखिए। निल्ला ज़ाल ज़ेरिया ज़ी, निल्लज़ी ख़लक़ल, क़ाफ़ ज़बर लाम क़ल, ख़लक़ल मऊ, मीम ज़बर वाव, मऊ ता ज़बर ता, मऊता। निल्लज़ी ख़लक़ल मऊता वल हयाता, वल हा या खड़ा ज़बर या है, वल हयाता ज़बर ता, वल हयाता। ली यब, लियब लुआ, लियब लुआ काफ पेश मीम कुम, लियब लुआ कुम। अय्युकुम, ये हमज़ा है और साथ में या है, हमज़ा ज़बर या, अय्या पेश यू, अय्यु काफ पेश मीम कुम, अय्युकुम अहसनु, अहसा नून पेशनु, अहसनु अमला, लाम ज़बर अलिफ ला। जब 2 ज़बर हों और साथ में ये अलिफ हो तो एक ज़बर को पढ़ते हैं, इसलिए कि हमने यहाँ पे स्टॉप करना है, ये तो है आगे रुकना है। अमला, अमला, अमला। वहु वल, वहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर, वहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर, वहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। अल्लज़ी, हमज़ा ज़बर लाम अल पढ़ेंगे इसको, जब ये नई आयत स्टार्ट करेंगे तो हमज़ा के ऊपर ज़बर रखेंगे। अल्लज़ी ख़लक़, अल्लज़ी ख़लक़ सबअ, सीन ज़बर बा, सब आइन ज़बर आ है, सबअ समावातिन, समावातिन, ये दोनों के ऊपर खड़ा ज़बर है, समावातिन। त्विबा, तो बा ज़बर अलिफ बा, त्विबा क़ा, क़ाफ ज़बर अलिफ क़ा। फिर ये ज़बर हैं 2 और आगे अलिफ है, इसलिए एक ज़बर पढ़ेंगे हम, तिबा क़ा। मा तरा, मीम ज़बर अलिफ मा ता ज़बर ता, मा ता रा खड़ा ज़बर रा, मा तरा फी खल किर, क़ाफ ज़ेर रा किर, फी खल किर, राह रा ज़बर हा, राह मा, मीम खड़ा ज़बर मा, रहमा नून ज़ेरनी, रहमानी। मा तरा फी खल्क़िर रहमानी। आगे देखें, मिन, मीम ज़ेर नून, मिन, ता फा, फा खड़ा ज़बर फा,
من تفاوت واو پیش تا وت پڑھیں گے، اس لیے کہ سٹاپ کریں گے اور دو زیر ہیں یہاں پہ، جب ہم پڑھیں گے رک کے پڑھیں گے تو من تفاوت واو پیش تا وت پڑھیں گے، من تفاوت فرجعل فرجی فرجی عین زیر لام ال ہے، فرجعل بصر بصر فرجعل بصر حل ترى ہا زبر لام حل تا زبر تا حل ترى کھڑا زبر را حل ترى من میم زیر نون من فو تو پیش واو طور من فطور من فطور آگے دیکھیں سمر سا پیش میم ثم میم زبر را مر ثمر جی عل عین زیر لام ال ثمر جی عل بصر را زبر را بصر ثمر جی عل بصر کر تی تا زبر یا تی نون زیرنی تینی کرتینی کرتینی ینقلب ینقا لام زیر بالب ینقلب الیکل الیکل بصر الیکل بصر را پیش رو ہے الیکل بصر خاسئا حمزہ دو زبر واو او ہے یہ خاسئا وهو حسير خاسئا وهو حسير ولقد واو زبر وا لام زبر لا والا قاف زبر دال قد ولقد زینس زیا زا زبر یا زیا زبر نون ین زین السما نون کو پھر اس سین کے ساتھ ملائیں نسما یہ مد ہے اس کو کھینچتے ہیں نسما اب آ کے بعد آ کو پھر آگے دال کے ساتھ حمزہ زبر دال اد نسما الدنیا نسما الدنیا بی مسوا بازر بی میم زبر با میم بی مسوا بی بازر یا بی حا بی مسوا بی حا وجعلناها وجعلناها رجو را پیش رو جیم پیش واو جو ہے رجو مل میم دو زبر لام مل رجو مل للشیاطین شیاطین للشیاطین وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ با زبر سین بس عذاب السعیر عذاب السعیر وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ باز بھی را زبر با رب بربی حاضر میم ہم بربهم عذاب بربهم عذاب جہنم جہنم ہم جہنم اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ سٹاپ کر رہے ہیں یہاں پہ رکیں گے وبئسل وبی یہ حمزہ ہے اس لیے بی پڑھ رہے ہیں وبئسل مسیر اذا القوا فیہا سمعوا عین پیشوا او ہے سمعوا لها شہیقا وہی تفور شہیقا وہی تفور تکادو تا زبر تا کاف زبر الف کا تکاد دال پیش دو تکادو تمیزو من الغیظ غین زبر یا غیظ تکادو تمیزو من الغیظ آگے دیکھیں کلما ہے یہ کاف پیش لام کل لام زبر لا کلما القیا قاف زر کی القیا زبر یا القیا فیہا فوجن فا زبر واو فو جیم دو پیش جن فوجن سألہم خزنتها خزنتها ہا زبر الف مد ہا خزنتها علم یأتیکم نذیر نا زال زیر یا زیر نذیر
قالو لام پیش واو لو قالو بلا با زبر با لام کھڑا زبر لا پڑھیں گے بلا قد بلا قد جاءنا نذیر نا زال ذریعہ زیر نذیر فکذبنا فا زبر فا کاف زبر زال کذ فکذ زال زبر با زب فکذب نون زبر الف نا فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شیء ان انتم الا فی ضلال کبیر وقالوا لو کننا قاف پیش نون کن نون زبر الف نا کننا نسمع نون زبر سی نس میم زبر با ہے نسمع عین پیش او نسمع او نعقلو ما کننا فی اصحاب السعیر فاعترفوا فا پیش وفو فاعترفوا زال زبر میم زم ہے بذنبہم فسحقا لأصحاب السعیر ہم زیر نون ان پڑھیں گے ان الذین یخشون جی ربہم بالغیب غین زبر یا غیب بازر بھی بالغیب لہم مغفرتوں تا دو پیش واو تو ہے مغفرتوں و اجر کبیر و اسروا قولکم ہے قاف زبر واو قول لام زبر لا قولکم اوج واو زر جیم وج ہے اوجہروا بہ قولکم اوجہروا بہ انہ علیم بذات الصدور انہ علیم بذات الصدور الا یعلم من خلق الا یعلم من خلق واو زبر لام وال ہے وہو اللطیف فا پیش لام فل لطیف الخبیر آگے دیکھیں هو الذی ہا پیش ہو واو زبر لام وال هو الذی جعل لکم الارض هو الذی جعل لکم الارض ذلولا لام دو زبر لان ہے ذلولا فامشو فی مناکبہا وکلوا من رزقہ قاف زر ہی کہ وکلوا من رزقہ وإلیہ النشور یہاں پہ سٹاپ کریں گے کہ پہ وإلیہ النشور یہ سورہ کی 15 آیات ہیں تو ٹوٹل 30 آیات ہیں پہلے لیسن میں 15 کرواؤں گا اور دوسرے میں بھی 15 تو یہ سورہ کمپلیٹ ہو جائے گی آج یہ لیسن کمپلیٹ ہوا پھر وہی گزارش کروں گا سب سے کہ سبسکرائب کر دیا کریں شیئر کیا کریں بیل بٹن پہ کلک کر دیا کریں اور جو لوگ یورپ وغیرہ میں رہتے ہیں اور آن لائن کلاسز لینا چاہتے ہیں وہ یہ نمبر ہے میرا واٹس ایپ نمبر اس پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ